یاگیپورہ مقام میں مولوی عرفان نے امامت میں عید کی نماز ادا کی اور دعا مانگی. مولوی عرفان نے عید کا خطبہ پیش کر عید کے پوتر دن کے مہتو پر پرکاش بھی ڈالا. خداوند تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں خالق کے حقیقی کے بارگاہ میں جمع ہونے کا روز ہے. لہذا پروردگار عالمین سے آج جو پروردگار عالمین نے نعمات ہمیں عطا کی ہے, جو پروردگار عالمین نے ہمیں توفیقات عطا کی ہے, ان سب کا آج شکر کرنے کا روز ہے. اسی کو یہی پیغام ہے ہمارے لیے. خداوند تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں ان سے التجا کرے کہ جو ہم نعمات پروردگار عالمین نے ہمیں عطا کی ہے ان میں مزید اضافہ کرے, اور ہمارے لیے جو ہے جو مسلمان جہاں ہیں یا مستضعفین جہاں ہیں یا جتنے بھی دنیا میں جو بھی انسانیت دنیا میں ہے یا غیر انسانیت جو بھی مخلوقات ہے پروردگار کی, تو ان کے لیے یہ دو روز رحمت کا روز ہو اور یہ دن ان کے لیے باعث یعنی باعث امن و امان.